لاہور میں مجھے میجورٹی خواتین جانتی ہیں اس سکیری امی، اینڈ آئی کال مائی سیلف دا اوریجنل سکیری امی. تو سکیری امی کا میں نے اس کا نام اس لیے رکھا کہ میں نے یہ سوچا کہ اگر میں چاہتی ہوں کہ عورتیں میرے اوپر ٹرسٹ کریں اور عورتیں اس پلیٹفارم پہ ٹرسٹ کریں اور بھروسہ کریں، تو سب سے پہلے مجھے ان کا بھروسہ گین کرنا ہے. اور وہ میں ایک ہی طرح گین کر سکتی ہوں کہ میں سچ بتاؤں، میں فیشنیبل ماں نہیں ہوں، نہ میں کوئی یمی ممی ہوں، نہ میں کوئی یو نو بہت لائک سلم اینڈ فٹ ممی ہوں. میں ایک سکیری امی ہوں. مجھے میرے بچے لائک ہٹلر کہتے ہیں، یا کہتے ہیں آپ بہت ڈرونی ہیں اور آپ بہت اسٹرکٹ ہیں اور آپ تو پیار ہی نہیں کرتی، آپ تو ڈنڈا لے کے کھڑی ہوتی ہیں، کیونکہ میں وہ ہوں. کہ مائیں ایک اسپیس پر آئیں اور اتنا انہیں بھروسہ ہو اس اسپیس پر اور وہ اس اسپیس کو اتنا ٹرسٹ کریں کہ وہ اپنی سب سے جو پیاری ان کی چیز ہے، سب سے قیمتی چیز ہے ان کے بچے، بچوں کے بارے میں سچ بولے. بہت ہی اچھا گروپ ہے اس فار ایز کنیکٹنگ ود ادر مدرز از کنسرن، کنیکٹنگ ود لٹل بیبیز اینڈ ڈوئنگ دیئر پلے ڈیٹس. دے لرن سو مچ. چھوٹی چھوٹی چیزیں جن کا مجھے بالکل آئیڈیا نہیں ہوتا، یا آئی ووڈ لائک سم کائنڈ آف انفارمیشن آن دیم، تو بڑی جلدی مجھے جواب اور رسپانس مل جاتا ہے. ایک ماں کو انسپائر کرنے کا مطلب ہے ایک جنریشن کو انسپائر کرنا، ایک ماں کی مدد کرنے کا مطلب ہے ایک جنریشن کی مدد کرنا.